جی ناظرین، ایک دفعہ پھر تھوڑے سامنے پیش خدمت جی حاضر ہے تھوڑا دوست معظم نوید گجرانوالہ تو قصبہ قلعہ دیدار سنگھ تو اس ٹائم یو اے ای دے وچ میں ایک اپنے پیارے دوست نال تانوں سانگ سنانا چاہنا وا ساڈے چینل نو سبسکرائب کرو اور زیادہ تو زیادہ لائک کرو اور بیل تے بٹن دیو تے اے گانا سنو تانوں پتہ لگے گا ای باکس چینل انٹرٹینمنٹ چینل ذرا گانا سنو ذرا سپیک اوکے پردیسی پردے سے جانا نہیں جانا پردیسی پردے سے تو جانا نہیں تو جانا نہیں مجھے چھوڑ کے مجھے توڑ کے مجھے چھوڑ کے مجھے توڑ کے پردیسی میرے یارا وعدہ نبھانا وعدوں نبھانا مجھے یاد رکھنا مجھے یاد رکھنا کہیں بھول نہ جانا کہیں بھول نہ جانا پردیسی پردیسی جانا نہیں جانا مجھے چھوڑ کے مجھے توڑ کے مجھے چھوڑ کے مجھے توڑ کے